अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर नज़ाहत निगार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। रमज़ान की आमद है और मैंने सोचा कि क्यों ना इस मौज़ू पे बात की जाए कि सहरी में क्या कुछ खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए। क्योंकि होता अक्सर ये है कि रमज़ान में हम सब बड़े जोश-ओ-खरोश से रोज़े रखते हैं, नेकियाँ कमाते हैं, लेकिन उसके साथ-साथ कई मर्तबा अपनी गलत चॉइसेस के ज़रिए अपनी जिस्मानी सेहत का बेड़ा गर्क कर लेते हैं। अब जहाँ रोज़े रखना, नेकियाँ कमाना वो हम पे फ़र्ज़ भी है, वहाँ पे हमें अपनी जिस्म की सेहत का ख़्याल रखना भी फ़र्ज़ है क्योंकि ये भी हमें एक नेमत बदौलत की है खुदा ताला ने। तो उसका भी ख़्याल रखना बहरहाल ज़रूरी है। इसलिए कि एक दफ़ा आप अपनी सेहत ख़राब करेंगे, मोटापा ले आएँगे या और कोई प्रॉब्लम तो वो फिर काफ़ी लंबा अरसा आपको उसे ठीक करने में लग जाएगा। अच्छा, होता अक्सर क्या है कि सहरी के खाने-पीने में एहतियात ना करने की वजह से हमारे रोज़े भी अक्सर अच्छे नहीं गुज़रते। क्योंकि कई मर्तबा ऐसा होता है कि हमने कुछ ऐसा खा लिया या इतना ज़्यादा खा लिया कि फिर हमें आधे दिन तक बदहज़मी हुई भी है, खट्टे डकार आ रहे हैं या कुछ लोगों के साथ ऐसा हो जाता है कि तेज़ाबियत ज़्यादा हो गई और सीने में जलन होना शुरू हो गई है या मुँह में कड़वाहट है या फिर कुछ ऐसा ठीक से नहीं खाया तो बहुत जल्दी भूख लगने लगी या बहुत जल्दी प्यास लगने लगी और फिर दिन के काम-काज करना, जो कुछ भी हमने जहाँ भी करना है वो मुश्किल हो गया। तो इसलिए ये मैंने बेहतर समझा कि क्यों ना आपसे इस हवाले से बात की जाए कि सहरी को क्या खाना है, कौन-सी ग़िज़ाएँ बेहतर हैं। सहरी की ग़िज़ाओं का एक सिंपल सा असूल ये है कि आपने सबसे पहले तो कार्बोहाइड्रेट्स कम लेने हैं। मतलब ये कि वो लो इन कार्ब्स होनी चाहिए, उनमें प्रोटीन्स भी अच्छी मिकदार में शामिल हों और उनके अंदर फाइबर भी अच्छी मिकदार में हो। जहाँ तक कार्बोहाइड्रेट्स का ताल्लुक है, ये होते हैं 2 तरह के सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स। अब अगर मैं आपको इनकी तारीफ़ बताऊँ, डेफ़िनिशन बताऊँ तो वो बहुत से लोगों को इतना समझ नहीं आएगी। आप ये याद रखें कि सादा सफ़ेद चीनी या शक्कर या हनी, शहद ये सब एक तरह के सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में शामिल हैं और ये जब आप लेते हैं तो ये फ़ौरी तौर पे एनर्जी को बूस्ट तो कर देते हैं। लेकिन वो एनर्जी बहुत जल्दी आपको ख़त्म हो जाती है, आपको महसूस नहीं होती है और अगर इसकी ज़्यादा मिकदार आप सहरी में लेंगे तो आपको बहुत सुबह-सुबह भूख लगनी शुरू हो जाएगी। अगर आप ऐसी ग़िज़ाएँ लेते हैं जिनके अंदर ये चीज़ें पड़ी हुई हैं, इस तरह की शक्कर और चीनी और शहद वग़ैरह, तो इनको आपने कम रखना है। अब ऐसे में ऑप्शंस क्या हैं, हमें इसी में लेना क्या है? मसलन मोटे-मोटे अगर हम 3 ऑप्शंस देखें तो एक तो ये हो सकता है कि आप एक सादा रोटी ले लें और साथ में 1 कप सालन ले लें। वो सादा रोटी जो है बेहतर ये है कि वो होल व्हीट की हो। ये भी हो सकता है कि आप सादे आटे की जगह मल्टीग्रेन का आटा इस्तेमाल करें जिसमें कि बहुत से मुख्तलिफ अनाज को मिला के आटा बनाया जाता है। बहरहाल तो एक आपने रोटी लेनी है 6 से 7 इंच की, वो आपने सादा रोटी लेनी है और साथ में सालन। अब सालन भी ऐसा है कि उसके अंदर ये नहीं करना आपने कि आधा जो है घी का और तेल का कनस्तर उसमें डाला हुआ है, बल्कि जैसा आम रूटीन में आप हल्का-फुल्का सालन बनाते हैं जिसके अंदर सब्जियाँ हो सकती हैं या उसके अंदर ग्रेन्स हो सकते हैं, बीन्स हो सकती हैं जैसे कि चने हो सकते हैं, दालें हो सकती हैं। तो ये सब कुछ आप मिला-जुला के बनाएँगे। साथ में आपने 1 लेना है बॉइल्ड एग। अगर आप 2 लेते हैं रूटीन में तो आप 2 भी ले सकते हैं बॉइल्ड एग। अच्छा, उसमें ये है कि रोटी कुछ लोगों को लगता है कि जब तक पराठा ना खाएँ तो उनकी सहरी नहीं होती। अगर आपने पराठा लेना है तो इसमें 2 बातें याद रखने की बहुत ज़रूरी हैं कि एक तो ये कि आपको आदत है अगर लेने की, आप रोज़ नहीं तो फिर भी हफ्ते में 1-2 दफ़ा आप पराठा लेते रहते हैं, तो तब आप ले सकते हैं। और अगर आप लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपको किसी किस्म की पाबंदी नहीं है। मतलब ये कि आपका कोलेस्टेरॉल लेवल ज़्यादा नहीं है, आपको हाई ब्लड प्रेशर नहीं रहता या आपको दिल की कोई बीमारी नहीं है। अगर ऐसा है तो फिर आप ऐसा करें कि आप सादा रोटी बना लें और बिल्कुल तवे से उतारने से पहले और उससे भी बेहतर है कि उतारने के बाद उस पे देसी घी का 1 चम्मच चोपड़ लें, जिसे हम कहते हैं चोपड़ी हुई रोटी, वो बना लें और वो आप खाएँ। उससे आपको एक मज़ीद फ़ायदा हो जाएगा। वो ये कि ये जो फैट्स होते हैं, ये काफ़ी देर तक हमें फीलिंग ऑफ फुलनेस देते हैं, तो आपको भूख ज़्यादा देर से लगेगी। अगर आप सिर्फ़ सादा रोटी खाते हैं, निस्बतन उसका हाज़मा जल्दी होता, जबकि ये ज़रा देर से हज़म होगी तो फीलिंग ऑफ फुलनेस देर तक रहेगी। लेकिन फिर भी बेहतर ये है कि जो लोग पराठा नहीं खाते या अगर आपको पराठे की ऐसी क्रेविंग नहीं है तो आप सादा रोटी खाएँ, सालन खाएँ, 1 बॉइल्ड एग खाएँ। दूसरा ऑप्शन क्या है? दूसरा ऑप्शन ये है कि आप होल ग्रेन्स ले सकते हैं। मसलन सीरियल ले सकते हैं। सीरियल से मुराद ये नहीं कि आप बाज़ार जाएँ वो बड़े महँगे-महँगे से ब्रांड लेके आएँ, बल्कि आम दलिया वो ले सकते हैं या फिर आप जौ का दलिया ले सकते हैं या आप ओट्स ले सकते हैं या आप एक दूध के प्याले में ले लें। अगर आपको इस बात का प्रॉब्लम है कि वेट ज़्यादा ना हो जाए तो आप इसके अंदर लो फैट मिल्क भी ले सकते हैं। तीसरा ऑप्शन आ जाता है ब्रेड स्लाइसेस। ये भी हमने मैदे के नहीं लेने, व्हाइट ब्रेड नहीं लेनी बल्कि होल व्हीट ब्रेड लेनी है।
اور اس کے ساتھ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ یا تو آپ اسے 1 کپ سالن کے ساتھ ہی کھا لیں، یا آپ تھوڑا-سا دہی کے ساتھ کھا لیں، یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہم نے ایک بوائلڈ ایگ لینا تھا، اس بوائلڈ ایگ کی جگہ آپ ایک آملیٹ بنا لیں، اور وہ جو سبزیاں ہیں وہ آپ اس آملیٹ کے اندر ڈال لیں، اور 1 چمچ دیسی گھی کے اندر یا اس سے بھی کم، یا جو بھی آپ آئل یوز کرتے ہیں، بہتر یہ کہ اولیو آئل یا دیسی گھی ہو، تو اس کے اندر آپ یہ آملیٹ بنا لیں اور وہ آپ سلائسز کے ساتھ لے لیں۔ یہ آپ کا تیسرا آپشن آ گیا۔ یہ جو تینوں آپشنز ہیں، اس کے ساتھ آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ نے تھوڑا-سا جیسے چھوٹا 1 کپ دہی لینی ہے۔ اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ تیزابیت کے جو مسائل ہیں وہ نہیں ہوں گے۔ اچھا، دوسری چیز جو آپ نے کرنی ہے وہ یہ کہ ایک چھوٹا-سا فروٹ لے سکتے ہیں، کیونکہ فروٹ کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس سے آپ کو فائبر بھی مل جائے گا اور یہ آپ کی ہائیڈریشن میں بھی ہیلپ کرے گا، کیونکہ زیادہ تر پھلوں کے اندر پانی کی بھی ایک اچھی مقدار ہوتی ہے۔ تیسری چیز، آپ خشک میوہ جات یا نٹس لے سکتے ہیں تھوڑی سی مقدار میں، جیسے کہ 1 ہینڈ فل یا 1 مٹھی۔ اس میں آپ 7، 8، 10 گیڑیاں لے سکتے ہیں بادام کی، یا پھر آپ تقریباً 4 اخروٹ لے سکتے ہیں، یا اسی طرح تھوڑے سے کاجو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تھوڑا-تھوڑا ملا کے لے لیں، لیکن وہ پھر آپ نے بہت زیادہ نہیں، ایک دم سے بہت زیادہ نہیں کر لینا۔ یہ تو ہو گئی کھانے کی بات۔ کچھ لوگ ناشتے میں چائے کافی کے عادی ہوتے ہیں۔ اگر جو آپ چائے کافی کے عادی ہیں تو پھر آپ 1 کپ چائے یا کافی لے لیجیے، اس میں تھوڑی سی چینی استعمال کریں، لیکن جن لوگوں کو عادت نہیں اور انہیں لگتا ہے کہ انہیں ایسا کوئی پرابلم نہیں ہوگا کہ آگے سر میں درد ہو جائے گا یا وہ دن کے کام کاج نہیں کر سکیں گے، تو وہ چائے اور کافی کو اوائڈ کریں، کیونکہ یہ دونوں چیزیں ڈائیوریٹک ہیں، یعنی کہ آپ کو بار بار پیشاب کرنے جانا پڑے گا اور جتنا پانی آپ نے پیا ہوگا وہ جلدی سے نکل جائے گا۔ لیکن بہرحال اگر آپ کے سر میں درد کا مسئلہ ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ اتنے ایفیشینٹلی دن نہیں گزار سکتے، کام نہیں کر سکتے، تو پھر آپ لے لیجیے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ لسی لیتے ہیں، اس کے اندر نمک ڈال لیتے ہیں، چینی ڈال لیتے ہیں، تو اگر آپ نے وہ بھی لینی ہے تو وہی جو دہی تھوڑی سی لینی ہے اس کی لسی آپ لے لیں، لیکن پھر اس میں نمک اور چینی بہت ہی ایک چٹکی جیسی، یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ بغیر اس کے لے سکتے ہیں تو اچھا، ورنہ بہت کم، کیونکہ اس سے بھی آپ کو پیاس جلدی لگے گی۔ اچھا، اب مسئلہ آتا ہے پانی کا۔ اکثر لوگوں کو عادت ہے کہ ادھر ہم نے سحری ختم کی اور ڈھیر سارا 3، 4، 5 گلاس پانی پی گئے۔ اس سے ایک تو طبیعت ایک دم بھاری ہو جائے گی، چلنا پھرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو اور دوسرا یہ کہ آپ یہ جو پانی آپ نے ایک دم پیا ہے، یہ سارا اتنی ہی جلدی نکل بھی جائے گا، آپ کو بار بار جانا پڑے گا واش روم، آپ بار بار ہو کے آئیں گے، یورین کریں گے، اور یہ سارا ختم۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ سحری اطمینان سے کرنے کے لیے اور پانی کو خاص طور پہ آہستہ آہستہ پینے کے لیے تھوڑا سا جلدی اٹھیں۔ بہت ہی اچھا ہے اگر آپ 2 گھنٹے کا مارجن کے ساتھ اٹھ جائیں، آپ 2 گھنٹے پہلے اٹھ جائیں جب سحری ختم ہونی ہے۔ اگر اتنا پہلے نہیں بھی اٹھ سکتے تو پھر آپ کم از کم 1، سوا گھنٹہ پہلے اٹھ جائیں، شروع میں ہی پانی پی لیں، اور جو کچھ آپ نے کھانا ہے اسے آپ تھوڑا تھوڑا کر کے اسپیس کریں۔ جو آپ کو فالتو وقت ملتا ہے اس میں جو آپ نے مزید کوئی دوسرے کام کرنے ہیں وہ کر سکتے ہیں، اور سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ آپ اس کو نوافل پڑھنے کے لیے، قرآن پاک پڑھنے کے لیے، تلاوت کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اور اس طرح پانی ساتھ ساتھ پیتے جائیں۔ یہ جو آخر میں ایک دم سے پانی پینا ہے، اس کی جگہ ساتھ ساتھ تھوڑی دیر پہلے اٹھ کے اور پھر آپ پانی پی لیں، 3، 4 گلاس پانی اچھا ہے کہ آپ پی لیں۔ اچھا، آخری بات وہ یہ کہ کچھ لوگوں کو رمضان میں قبض کی شکایت ہو جاتی ہے، کچھ کو تو ویسے ہی رہتا ہے، ان کے لیے بھی بہت ضروری ہے، اور جن کو رمضان میں قبض کی شکایت ہو جاتی ہے ان کے لیے انہیں یہ کہ ایسا کرنا چاہیے کہ 2 چمچ اسپغول کا چھلکا نیم گرم پانی کے ساتھ لیں۔ اب کیونکہ پانی آپ لے ہی رہے ہیں تو یہ کہنے کی ضرورت نہیں، لیکن جب بھی آپ اسپغول کا چھلکا اگر آپ لیتے ہیں تو آپ نیم گرم پانی کے ساتھ کم از کم 2 گلاس پانی کے ساتھ لیں، لیکن ابھی تو آپ پانی لے ہی رہے ہیں، تو یہ آپ نے لینا ہے، اس سے آپ کا جو قبض کا مسئلہ ہے وہ نہیں ہوگا۔ اچھا، اس کے علاوہ جو آپ کام کر سکتے ہیں جنہیں قبض ہو جاتا ہے وہ بھی، اور باقی سب لوگ بھی، چیا سیڈز کا تقریباً 1 چمچ آپ پانی کے اندر بھگو کے کچھ دیر پہلے رکھ دیں، اور سحری کرنے کے بعد آخر میں آپ وہ چیا سیڈز بھی لے سکتے ہیں، یا اس کی جگہ اگر آپ چیا سیڈز نہیں لینا چاہتے تو آپ بیزل سیڈز لے سکتے ہیں، جنہیں کہ تخم بالنگا بھی کہتے ہیں، اور اکثر لوگ تخم ملنگا کہتے ہیں اسے، آئی ڈونٹ نو کہ ان کا کوئی ملنگوں سے تعلق ہے یا نہیں، وہ بھی لیے جا سکتے ہیں۔ ان میں ڈفرینس یہ ہے کہ چیا سیڈز کے اندر فائبر کی مقدار، پروٹین کی مقدار تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے تخم بالنگا کی نسبت۔ تو یہ ایک سمپل سا تھا معاملہ کہ ایک تو آپ نے پانی اسپیس کر کے پینا ہے، وہ جو 3 آپشنز ہیں ان میں سے ایک آپشن استعمال کرنا ہے، ہلکا پھلکا رکھنا ہے۔ آپ کو ویسے بھی پتا ہے کہ جہاں تک وہ ایک پھل کی بات ہے تو اس بارے میں ایک حدیث مبارکہ ہے کہ کھجور جو ہے وہ سحری کے لیے بھی بہت عمدہ غذا ہے، تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ ایک کھجور بھی کھا سکتے ہیں، اگر چھوٹی ہیں تو 2 بھی کھا سکتے ہیں۔ ادروائز آپ مختلف پھل جو ہیں وہ روز آپ تبدیل کر کر کے ایک پھل کھا سکتے ہیں۔ تو یہ بڑی سیدھی سی چیز تھی، اور اس پہ اگر آپ عمل کریں گے
تو آپ کو جو تیزابیت کے مسائل تھے، بدہضمی کے مسائل تھے، وہ بھی نہیں ہوں گے اور امید یہ ہے کہ آپ اپنا وزن بھی اب بڑھائیں گے نہیں، بلکہ وہ جہاں پہ تھا وہیں رہے گا یا ہو سکتا ہے تھوڑا بہت کم بھی ہو جائے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے اور اسے شیئر کیجئے اپنے ملنے-جلنے والے دوستوں کے ساتھ، ہو سکتا ہے ان کی بھی کوئی ہیلپ ہو جائے۔ اور اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔